تشنا
سارے شیطان دنیا کے بہت سارے ہیں بہت سارے ہیں جہاں ہم کر بھی جاتے ہیں شرماتے بھی کوئی نہیں شرماتے بھی نہیں بالکل نہیں شرماتے کر جاتے ہیں ایسے کر کے لیکن یاد رہے ہو حضور کا سچا غلام جس کو میری بات سمجھ آئے وہ شامل ہو غیر حاضر سے میری بات نہیں ہو حضور کا غلام اور اس کے سامنے حضور کا ذکر کیا جائے اور اس سے یہ کہا جائے کہ حضور کے نام پر ہاتھ اٹھا اتنے ایسے ایسے اٹھائے نا بالکل سیدھے اٹھائے بالکل سیدھے یہاں نہیں شرمانا حضور کی ناک پڑھتے شرمانا نہیں عشق کے ساتھ حاضر ہو جانا دونوں ہاتھ اٹھا کر کہنا ویڈیو والے بھائی چاروں سمجھوانا دکھانا کس کا ہاتھ نیچے ہے دونوں ہاتھ اٹھا کر کہنا اس جیت سے آخری غلام تک میرے Yeah.
سبحان اللہ یہ مصرع سن کر مازا ظاہر میری کہاں ہے ظاہر میری کہاں ہے اوروں کے جیسے مازاد کے ہو جن میں دورے وہ ایسی آنکھیں مازاد کے ہو جن میں دورے وہ ایسی آنکھیں موسیٰ سے جا موسیٰ سے جا